بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج ایک تھکا دینے والا دن، 11-12 گھنٹے کم از کم، کیونکہ صبح 10 بجے شروع ہوئے اور تقریباً 9:30 بجے تک، بلکہ میرے خیال 10 بجے تک سپریم کورٹ نے کاروائی جاری رکھی اور 1.5 گھنٹے کی گفت و شنید اور سلام مشورہ کے بعد ابھی فیصلہ آیا ہے. بلہ کا نشان جو ہے سب تک یہ خبر پہنچ چکی ہوگی کہ وہ واپس لے لیا گیا ہے. اچھا، بات یہ نہیں کہ بلے کا نشان واپس لے لیا گیا ہے. تحریک انصاف کے ساتھ بے شمار حادثے ہوئے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ تحریک انصاف جو ہے 2 سال سے اس نے انتہائی غیر سیاسی انداز میں اپنے آپ کو چلایا ہے. عمران خان صاحب چونکہ سیاست کی اے بی سی نہیں جانتے، پوچھے سیاست سے نابلد ہیں اور بالکل فارغ ہیں. انہوں نے پہلے تو یہ کیا کہ یہ الیکشن لینے کے لیے جو 8 فروری ہوا چاہتے ہیں، جس میں اب ان کے پاس بلے کا نشان بھی نہیں ہے اور تقریباً سمجھیں کہ پارٹی بھی نہیں ہے. یہ ایک عجیب بدقسمتی ہے کہ اس تک وہ دور میں اور بتاتا ہوں کہ پارٹی اب کیسے نہیں ہے. ایک تو آپ دیکھ رہے ہیں نہیں ہے، ایک میں پھر بتاتا ہوں کہ کس لحاظ سے نہیں ہے. انہوں نے کیا کیا، یہ الیکشن کو چاہیے تھا مئی کے اندر، یعنی کہ 10 اپریل کو وہ حکومت سے علیحدہ ہوئے اور وہ اس کے بعد وہ جلسے جلوس کیے اور 25 مئی کو لانگ مارچ کیا کہ مجھے 1 مہینے کے لیے الیکشن دو. پھر لانگ مارچ کیا 26 نومبر کو، اس وقت تو خیر جنرل آصف منیر کو پارلیمنٹ رکوانے کے لیے کیا. کیا کیا پاپرٹی بل کیا کیا جتن نہیں کیے، لیکن اور پھر کئی نیگوشیشن بھی ہوئی. ابھی میرا وہ موضوع نہیں ہے کہ ان کو الیکشن شاید مئی 2022 میں مل رہے تھے. میرا یہ موضوع بھی نہیں ہے کہ جون جولائی کے اندر شامی قریشی صاحب کی کمیٹی میں اور پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی اس کی ان کے درمیان مذاکرات طے ہو گئے تھے کہ جولائی کے اندر میں اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے اور الیکشن دے دیے جائیں گے بجٹ کے بعد. یہ ساری باتیں ان کو مل ایسا تھا کہ ملنے والے تھے. اور عمران خان صاحب وہ انگریزی میں کہتے ہیں اسپینر ان دا ورکس، یعنی کہ بچوں کی طرح وہ خود بخود چیز کو تتر بتر کر کے بکھیر دیا. خیر، اب کے سب مختصر یہ کہ جب الیکشن کا ماحول بنا تو پچھلے 9 مئی کا واقعہ ہو گیا. 9 مئی کے واقعے کو آج کم و پیش 8-9 مہینے ہونے کے ہیں. 8-9 مہینے میں تحریک انصاف کو قطع نظر کے ان کا کیا قصور تھا نہیں تھا، وہ اتنی بری طرح مقدمات میں الجھ گئے. 9 مئی سے پہلے بھی 3-4 مہینے مقدمات میں الجھے ہوئے تھے، اس سے پہلے بھی 5-6 مہینے مقدمات ان کو گھیر رہے تھے. اب جب انہوں نے ساری تحریک کے لانگ مارچ کیے تو دو انہوں نے اپنے ساتھ وارداتیں کی. ایک واردات یہ کی کہ انہوں نے جتنی طریقے سے پاس طریقے سے آ گیا، پیسہ تھا، جمع پونجی تھی، فائنینشیل تھی، بری طرح بہایا. ابھی میرے پاس ایک طریقے سے آ گیا بہت بڑے رہنما جو ہیں، انہوں نے کٹھے فیصلہ سنا، میرے گھر بیٹھ کے انہوں نے میرے ساتھ فیصلہ سنا. تو وہ بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے ہم 50-60-70 گاڑیاں ہر جلسے میں لے کے جاتے تھے، یا کا اسلام آباد لے کے گئے ہیں، کبھی لاہور لے کے آ رہے ہیں، کبھی کسی اور شہر میں جا رہے ہیں. اور وجہ یہ تھی کہ اور ہر بندہ لا رہا تھا. وجہ جی اتنے پیسے خرچ ہوئے، پھر زمان پار کے بیت 1000 بندہ، 1200 بندہ یا 800 بندہ، اس کے لیے کھانے کا بندوبست لوگ کر رہے تھے صبح شام. تو جہاں سے ورکر تھک گیا وہاں پیسے خرچ ہو گئے، پانی کی طرح بہائے گئے، کروڑوں روپئے جلسے جلوسوں میں خرچ کیے گئے، ڈی جے کا بھی بندوبست ہوا، لائٹنگ کا بھی، یہ وہ. عمران خان صاحب اسٹیٹ آف دا آرٹ جلسے چاہیے تھے، وہ آدھی ہو چکے تھے اس سے پہلے کہ جنرل فیض حمید کی مدد سے جو انہوں نے غیر معمولی جلسے کیے تھے، ان کی عادت تھی. بہرحال یہ وہ تھے کہ جب وہ الیکشن قریب آئے تو دو ان کے پاس میجر ریسورسز ورکر تھک گئے تھے اور وہ خالی زبانی کلامی اویلیبل ہے، اور دوسرا یہ کہ پیسہ وہ اتنا خرچ کر چکے تھے کہ اب ان کے کینڈیڈیٹ کے پاس اس طریقے سے پیسہ نہیں ہے. ایک اچھی بات یہ ہے کہ الیکشن 3-4 ہفتے کے اندر شاید ان کو اتنے پیسے نہ چاہیے ہوں. دوسری اچھی بات یہ ہے کہ کیمپین ان کی میڈیا کے ذریعے چلی ہوئی ہے، مثلا آج بھی جو کچھ ہوتا رہا تحریک انصاف کی کیمپین چلی ہے. لیکن الیکشن کو مینیج کرنا، جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ الیکشن ڈے کے دن ٹرانسپورٹ کا بندوبست کرنا اور ہر ایک پولنگ اسٹیشن کے اوپر 6 ورکر کم از کم چاہیے، کم از کم 6 ورکر چاہیے، وغیرہ وہ پولنگ اسٹیشن ان اٹینڈڈ چلا جائے گا. اور اگر آپ کے پاس آج کل 450-500 پولنگ اسٹیشن ہوں گے، چونکہ تعداد بہت بڑھ گئی ہے، علاقے بڑے ہو گئے ہیں،
اور کئی نئے اپنے آپ پولنگ اسٹیشن بنے ہیں. تو اس میں سے سمجھیں کہ اگر 500 پولنگ اسٹیشن ہیں تو تقریباً 250 عورتوں کے ہیں، 250 مردوں کے ہیں. اب جتنے کینڈیڈیٹس نے بنائے ہیں، عمران خان صاحب کو دھوکہ دے کے وکلا کے کینڈیڈیٹ بنا دیے گیا، نئے نئے بندوں کو، کسی کو وکیل، کسی کو کیا کر کے، اور ان کو لانچ کر دیا گیا. الیکٹیبل ویسے چلے گئے تھے جن کا تھوڑا تجربہ تھا، جن کے پاس کچھ ورکرس ورک اپنی گھر کی یا اپنی فیملی کی یا اپنی خاص قسم کی تاریخی طور پہ ان کی ایک تربیت یافتہ ورک فورس تھی، وہ بھی چلے گئے. کوئی معافی ترافی کر گئے، کوئی جو ہے چھپے پھر رہے ہیں، کوئی الیکشن کمپین نہیں چلا پائیں گے. اب جو نئے ہیں ان کو تو حقیقت یہ ہے کہ فرض کیا میاں والی کے اندر NA89 میں جہاں جمال احسن خان کو انہوں نے ٹکٹ دی ہے، وہ شاید سارے پولیس اسٹیشن جانتا ہو، یا کم از کم 70-80% پولیس اسٹیشن اس کی رسائی ہو. شاید حالات اس کے وہ بھی اب بھی جو ہے وہ جیتنے والے نہ ہوں. وجہ یہ نہیں کہ طریقے صاحب تو میاں والی کے اندر اتنی پاپولر کہ جتنا آپ کوئی اس کے بارے میں مبالغہ کر سکے، اتنی مقبول ہے کہ تاریخ میں کوئی جماعت کسی کانسٹیٹیوسی میں نہ ذوالفقار بھٹو لاڑکانہ میں اتنے مقبول ہوں گے جتنے عمران خان صاحب یا میاں والی میں. لیکن اگر میاں والی میں تحریک انصاف ہار جائے، جیسے کہ 2013 کے الیکشن میں تحریک انصاف ہار گئی تھی، انہوں نے میاں والی سیٹ کی سیٹ عمران خان نے خالی کی اور ایک غلط ٹکٹ دینے کے اوپر ہار چکی، اور انہوں نے 2013 میں کئی سیٹیں جو تھیں ضمنی الیکشن میں جو جیتی جو ہاری تھی، صرف غلط لوگوں کو ٹکٹ دے کے. لیکن سبق عمران خان تب سیکھتے کہ اگر ان کے پاس عقل نام کی چیز نہیں ہے تو چنانچہ جب یہاں کچھ نہیں ہے تو فیصلے بھی ایسے ہونے. اب قصہ مختصر یہ ہے کہ حلقہ جو NA90 ہے، جو عمیر نیازی ہیں، میں حلفن کہتا ہوں کہ ان کو پولنگ اسٹیشن اپنے ڈھونڈ کے دکھا دیں، وہ اپنے حلقے کے اندر جا پائیں. اب وہ سارے وہ لہر ہوا جس کی بنی، وہ کیا پوزیشن ہے حلقے الیکشن کے دن تک، آج کے حالات میں اتنی ڈیمورلائز ہوتا ہے انصاف کہ آدھی سے زیادہ تو شاید گھروں سے ہی نہ نکلے. اس لیے جب کل میں کسی ایک بڑے اہم آدمی کو ملنے گیا، میں نے ویلاگ بھی کیا، میرے دوست سے پوچھا کیسی میٹنگ رہی آپ کی بھائی لوگوں سے، تو میں نے کہا جی مجھے لگتا یہ ہے کہ یا ہم فارغ ہیں یا یہ فارغ ہیں، کہ ہم تو کچھ سوچ رہے ہیں. وہاں تو ایک اطمینان ہے، ایک تشفی ہے، کنٹینٹمنٹ ہے، کوئی فکر فاقہ نہیں ہے. بلکہ مجھے کہا کہ جی آپ لوگ پتہ نہیں کس زمانے میں رہ رہے ہیں، طریقے سے آپ کو کوئی نظر نہیں آتی. ایک دن میں کچھ کچھ ہو گیا. میرا خیال ہے کہ یہ واقعات جو تھے، یہ میرے اپنے، میں نے 7-8-10-15 دن پہلے ان کو انکارپوریٹ ہی نہیں کیا تھا کہ اس طرح کے واقعات ہوں گے. کہ آج تحریک انصاف جو کہ جو یسٹرڈے تھا، کل جو گزر گیا ہے اور جو ایک دن پہلے گزر گیا، اس وقت ان کے چتر بتر ہونے کی کیفیت کوئی اور تھی. آج اس میں ایک نئی جہت آ گئی ہے، اور آج اس وقت تحریک انصاف کو نہیں پتا کہ ان کو کون سے سائن لینے ہیں، پھر لسٹ بنے گی. ٹھیک ہے کہ اس لسٹ کے اثرات پڑیں گے، سوشل میڈیا بتا دیں گے، لیکن نفسا نفسی کا عالم ہوگا. لوگ لسٹوں کو جھٹلا رہے ہوں گے، جھوٹھی لسٹیں آئیں گی. جو لوگ ہیں اس وقت فوٹو شاپ ہوں گی، ان لسٹوں کے اندر نام فرق فرق داخل کیے جائیں گے. جو کینڈیڈیٹس ہیں ان تک تو پہنچ جائیں گی صحیح باتیں، لیکن عام پبلک تک یہ ٹیلی فون، یہ سوشل میڈیا، اسی کے کو استعمال کر کے ایک طریقے صاحب نے اپنے جھوٹ جو تھے وہ عام کیے تھے. وہ کہتے ہیں نا، یو لیو بائی دا سورڈ یو ڈائی بائی دا سورڈ. پھر جھوٹ سے عام کیے تھے، اب اسی جھوٹ سے ان کے کینڈیڈیٹس کے بارے میں غلط انفارمیشن آئیں گی، اور ایک طوفان بدتمیزی ہوگا. اور الیکشن کے دن تک، 3 ہفتے تک تحریک صاحب کو کچھ سجائی نہیں دے گا. کہتے ہیں نا کہ کھٹاٹ اور اندھیرے کمرے، بند کمرے میں کالی سیاہ بلی کو تلاش کر رہے ہوں گے آپ تحریک صاحب والے اس کیفیت میں. لیکن ایک اور دلچسپ بات تھی، ان کا ایک پلان بھی تھا. ایک دو ہمارے دوست اختر ڈار صاحب، اختر ڈار صاحب جو ہیں شیخ پورہ سے ہیں،
اور یہ کو آج سے 10-12 سال پہلے طریقے صاحب سے ناراض ہو گئے تھے، بڑے جذباتی اور ڈائی ہارڈ تھے، اور انہوں نے ایک اپنی سوچت سے پہلے 2018 میں طریقے صاحب نظریاتی گروپ بنا لی. مجھے بھی بہت یہ ٹیسٹ کرتے رہتے تھے کہ جی نظریاتی گروپ بنی ہے، آپ اس کے جو ہے نا مجھے اس کے لٹریچر بھیجتے رہتے تھے. میں کھاتے میں نہیں لیتا تھا نظریاتی گروپ کو کہ وہ میرا یہ فیلڈ نہیں تھی، اور میں سمجھتا تھا کہ تحریک انصاف کے مقابلے میں یا کسی سیاسی جماعت کے مقابلے میں اس طرح کی جناب جماعتیں پنپ نہیں سکتی، تو میں نے اس کو کوئی توجہ نہیں دی. اب یکدم اچانک پتہ چلا کہ تحریک انصاف والوں نے ان نظریاتی گروپ کو استعمال کر لیا، بڑی جھوٹ آتی. پہلے تو میں سمجھا کہ شاید اکثر اقبال ڈار صاحب نے اپنی ٹکٹیں باندھی ہیں، پھر اچانک پتہ چلا جی کہ اکثر اقبال ڈار صاحب ہوا ہو گئے، پھر پتہ چلا جی کہ تحریک انصاف والوں نے اغوا کیا ہے، پھر سوشل میڈیا تحریک انصاف والوں نے بتایا کہ نہیں اس کو ایجنسی نے اغوا کیا ہے، ان کو بہت مارا پیٹا. بارہ آتے ہی انہوں نے پریس کانفرنس کی، تو وہ جو ٹکٹ انہوں نے دیے تھے تو ٹکٹ کے اندر نشان تھا بلے باز، یعنی کہ بیٹس مین کا بلے باز، وہ کبوتر باز نہ سمجھ لیں، اے بلے باز یعنی بیٹس مین. اب بیٹس مین کا نشان بھی اختر صاحب کو دلا دیا گیا، ظاہر جن لوگوں نے دلایا تھا، جن لوگوں نے رجسٹر کرائی تھی وہ تو نشان قابو کرنے جاتے تھے. اب تحریک انصاف والوں نے سوچا کہ یہ کوئی روٹین میں انہوں نے بلے باز لے لی ہے، اور ہمارا پرانا آدمی ہو گئے وہ کچھ سیٹ کیا ہوں گے، کیونکہ بقول روف حسن صاحب کو جو آج کل افیشل اسپوکس پرسن ہے تحریک انصاف کے، روف حسن صاحب نے بتایا ٹی وی پہ آ کے کہ ہمارے پاس ان کا ریٹن معاہدہ ہے، انہیں کہا کہ آپ ہماری جماعت استعمال کر سکیں گے. تو یہ بالکل ان کے یہاں ایک بڑا زبردست وہ کہتے ہیں رابی چین لکھ رہا تھا تحریک انصاف کے ہاتھ، ادھر بلے باز آئے گا اور وہ بلہ بلے باز وہی بیٹ وہی سب کچھ، اور بہت کم فرق پڑے گا. تو ایک دم پورے پاکستان کے اندر خبر آ گئی کہ ہر جگہ تحریک انصاف والوں نے تحریک انصاف نظریاتی یعنی کہ پی ٹی آئی این، نون لیگ نہ سمجھ لیں، پی ٹی آئی این نظریاتی، تو اس کے ٹکٹ جمع کرانی شروع کر دی. آنن فانن پریس کانفرنس آ گئی اختر صاحب، میں انہیں فون کر رہا تھا پوچھنے کے لیے کہ یہ کیا کیا ہے، کیا آپ نے تحریک انصاف کو ٹکٹ دیا ہے یا آپ نے ٹکٹ دے رہے ہیں، کوئی کنفیوژن ہے. انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے آ کے یہ بڑے چور ہیں، ڈاکو ہیں، انہوں نے ان کے ٹکٹ فراڈ ہیں، الیکشن کمیشن کو کینسل کر دے. اب ایک اور نئے طریقہ کار ہے، فتح کے ٹکٹ جو ہے الیکشن کمیشن کہ جب کینسل کرے گا تو ان کی کینڈیڈیٹ سے نہ چلی جائے، فتح کسی کو کیا ٹکٹ ملے گا کسی کو کیا. تو تحریک انصاف کو جتنا کوئی کیوس لفظ ہے، کیوس ایک ایسی کیفیت کے جس کے اندر ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں رہتا سیاسی طور پہ، اس کیفیت میں تحریک انصاف سے ایک ہی وقت میں بلا سنا اور بلے باز سنی، یعنی کہ نہ رہا بیٹس مین نہ رہا بیٹنگ کرنے والے کو بندہ. ایک بلے باز جو ہے عمران خان صاحب پہلے بیچارے تھے جیل کے اندر تھے، اور باقی بلے باز کا نشان جو ہے وہ بھی گیا اور بلہ بھی گیا. یہ اس نے سسٹمیٹیکلی کیا کہ کل جب میٹنگ میں آیا تو میرا خیال تھا کہ ہمارے جو لوگ ہیں جو کہ اس وقت نظام ہستی کو چلانے کے چکر میں ہیں شاید وہ کسی غلط فہمی میں ہیں. میرا خیال ہے کہ وہ زیادہ حقائق کے قریب تھے کیونکہ ان کے پاس حقائق تک رسائی مجھ سے زیادہ تھی، اور ہم سجدہ نگار حقائق سے بہت دور ہیں. اس کے باوجود کہ سارا کچھ ہو گیا ہے تحریک انصاف تقریباً اپنے انجام کو پہنچ گئی ہے، اور ان کو اس وقت نہ خدا ہی ملا نہ وصال ثنا، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، لیکن بات وہی ہے کہ آنے والے جو بھی 20-21 دن رہ گئے ہیں مت بھولیں کہ ایک ایک دن جو ہے وہ ہمالیہ پہاڑ کی طرح بھاری بن کے گزرے گا، اور بات ہوئی ہے کہ آگ کا دریا ہوگا اور ڈوب کے جانا ہوگا کس کو، ریاست پاکستان. اور میرے ہم وطنوں، ریاست کی سالمیت کے لیے، ریاست کی بقا کے لیے، ریاست کی سلامتی کے لیے، ریاست کی خوشحالی کے لیے، ریاست کی امن و امان کے لیے، اور یہ جو کڑا وقت آیا ہوا ہے اگلے چند ہفتوں کا جس میں کچھ ہو سکتا ہے،
اس سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنے کے لیے اور بچ بچاؤ کے لیے دعا مانگے. یہ وقت دعا ہے مملکت خدا داد پاکستان کے لیے.